बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आपको पता है हम एप्लीकेशंस और मॉरल स्टोरीज़ कर रहे थे, तो काफ़ी ज़्यादा स्टोरीज़ और एप्लीकेशन हमने कर ली है। अब हम लेसन्स की तरफ लौटते हैं। 7 चैप्टर हम पढ़ चुके हैं बुक फर्स्ट के। आज हमने लेसन नंबर 8 शुरू करना है और लेसन नंबर 8 है द गुलिस्तान ऑफ सादी। शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह का आप लोगों ने नाम सुना होगा। ये फ़ारस के यानी ईरान के रहने वाले थे। फ़ारस ईरान का पुराना नाम है। ये एक बहुत बड़े आलम थे और इन्होंने छोटी छोटी कहानियाँ लिखी। कहानियाँ इस तरह की जिसमें कोई ना कोई हमारे लिए मॉरल लेसन होता है, हमारे लिए जिसमें कोई ना कोई सबक होता है। इन्होंने वो कहानियाँ लिखी और उन कहानियों पर मुश्तमिल एक बुक द गुलिस्तान ऑफ सादी के नाम से पब्लिश की गई। और ये बुक फ़ारसी में थी, क्योंकि फ़ारस में रहने वाले थे ईरान में। फ़ारसी में ये बुक थी द गुलिस्तान ऑफ सादी। और ये बुक और इसका जो कंटेंट था वो इस कदर पॉपुलर हुआ कि इस बुक का तर्जमा लैटिन यानी लातीनी और इंग्लिश लैंग्वेज में भी किया गया, ताकि वो लोग जो फ़ारसी नहीं समझ सकते या फ़ारसी नहीं पढ़ सकते, इंग्लिश और लैटिन बुक्स को पढ़ सकें, जो कि गुलिस्तान ऑफ सादी का तर्जमा था लातीनी और अंग्रेज़ी में। इस चैप्टर के अंदर शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह की 3 जो पैराबल्स हैं, पैराबल का मतलब हकायतें, छोटी कहानियाँ जिनमें कोई ना कोई सबक होता है हमारे लिए, वो शामिल की गई हैं। 3 कहानियाँ। लेकिन इन कहानियों से पहले ये जो फर्स्ट पैराग्राफ है वो इसका इंट्रोडक्शन है, वो इंट्रोडक्शन इसका दिया गया है। तो सबसे पहले हम इसका इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे। इंट्रोडक्शन वाला पैराग्राफ जो है थोड़ा सा मुश्किल है, इसलिए इसको आपने गौर से पढ़ना है। गौर से तो खैर सारा चैप्टर ही पढ़ना है, लेकिन इस पर आपने खुसूसी तवज्जो देनी है। ठीक है जी। तो शेख सादी के बारे में यहाँ पर एक इंट्रोडक्शन है, यानी कुछ इंग्लिश फ़िलासफ़र हैं, अंग्रेज़ फ़िलासफ़र हैं, जिन्होंने शेख सादी के बारे में कुछ बातें की हैं, वो हम पढ़ेंगे। तो शेख सादी के बारे में सबसे पहले जो शख्स बयान देता है वो एमरसन है। एमरसन एक अंग्रेज़ स्कॉलर था। तो एमरसन कहता है शेख सादी वॉज़ ए ग्रेट स्टोरी टेलर। शेख सादी एक अजीम स्टोरी टेलर था। स्टोरी टेलर से मुराद किस्सा गो, दास्तान गो। शेख सादी एक अजीम दास्तान गो थे, किस्सा गो थे। स्टोरी दास्तान को कहते हैं, कहानी को कहते हैं, और टेल बताना होता है, तो टेलर बताने वाला यानी सुनाने वाला। शेख सादी एक अजीम दास्तान गो थे। ही स्पीक्स, वो बात करते हैं, मुखातिब करते हैं, टू ऑल नेशंस, तमाम अक़वाम को। वो तमाम अक़वाम को मुखातिब करते हैं, यानी इसका मतलब ये है कि वो किसी एक कौम को मुखातिब नहीं करते। जब वो कोई बात करते हैं, कोई कहानी लिखते हैं, कोई नसीहत करते हैं, तो वो किसी एक कौम के लिए नहीं होती, बल्कि तमाम अक़वाम के लिए होती है। एंड इज़ परपेचुअली मॉडर्न, और वो हमेशा के लिए जदीद हैं। परपेचुअली का मतलब हमेशा के लिए, मॉडर्न का मतलब जदीद। आप तमाम अक़वाम से बात करते हैं, आप तमाम अक़वाम से मुखातिब होते हैं, और आप हमेशा के लिए जदीद हैं, सेड एमरसन। एमरसन ने कहा। हमेशा के लिए जदीद से क्या मुराद है? यानी आपकी जो राइटिंग्स हैं वो ऐसी नहीं है कि आप उसको थोड़ी देर बाद पढ़ेंगे, कुछ साल बाद पढ़ेंगे तो आपको लगेगी ये पुराने दौर की बात है। यानी आप उसको जब भी रीड करोगे आपको यही लगेगा कि वो इसी दौर की बात है, जदीद दौर की बात है। ठीक है। तो एमरसन ने कहा शेख सादी एक अजीम दास्तान गो थे, वो तमाम अक़वाम से मुखातिब होते हैं और हमेशा के लिए जदीद हैं। ही थॉट, वो समझता था। कौन समझता था? एमरसन। एमरसन समझता था ऑफ गुलिस्तान, गुलिस्तान को एज़ वन ऑफ द बाइबल्स ऑफ द वर्ल्ड, दुनिया की मुक़द्दस किताबों में से एक। बाइबल का मतलब है अंजील, जो कि एक मुक़द्दस किताब है। तो वो एमरसन जो था वो शेख सादी की लिखी हुई गुलिस्तान ऑफ सादी को क्या करता था? दर्जा देता था मुक़द्दस किताबों में से एक किताब होने का।
وہ گلستان کو دنیا کی مقدس کتابوں میں سے ایک سمجھتا تھا فور کیونکہ، اب وہ ایسا کیوں سمجھتا تھا؟ ہی فاؤنڈ ان اٹ کیونکہ اسے ملی، ان اٹ اس میں، یونیورسلٹی، یونیورسلٹی کا مطلب آفاقیت، کمپلیٹلینس آف مورل لا کی، مورل لا سے مراد اخلاقی قانون یا ضابطۂ اخلاق۔ وہ گلستان کو دنیا کی مقدس کتابوں میں سے ایک سمجھتا تھا کیونکہ اسے اس میں ضابطۂ اخلاق یا اخلاقی قانون کی عالمگیریت ملی۔ دا گلستان ٹرانسلیٹڈ ان لیٹن اینڈ انگلش، گلستان کا ترجمہ لاطینی اور انگریزی میں کیا گیا، بیکیم لو فار دا پیپل، جو لوگوں کے لیے محبت بن گیا، یعنی لوگوں نے جسے بے حد پسند کیا۔ گلستان کا ترجمہ لاطینی اور انگریزی زبان میں کیا گیا جسے لوگوں نے بے حد پسند کیا، یعنی وہ لوگوں کی محبت بن گیا۔ اٹ از انٹرسٹنگ ٹو نوٹ، اور یہ بات دلچسپی سے خالی نہیں ہے، اٹ از انٹرسٹنگ ٹو نوٹ، یہ بات دلچسپی سے خالی نہیں ہے یا یہ دیکھنا دلچسپ ہے کہ، یہ دیکھنا دلچسپ ہے یا یہ بات دلچسپی سے خالی نہیں ہے دیٹ انگلش اسکالرز کے انگریز عالم یوزڈ استعمال کرتے تھے سادی ٹرانسلیٹڈ پیرابل، سادی کی ترجمہ کی ہوئی پیرابلز، پیرابل کا مطلب حکایتیں، شارٹ سٹوریز ود سم مورل لیسن، مورل سٹوری بھی اس کو ہم کہہ سکتے ہیں۔ تو یہ بات جاننا دلچسپی سے خالی نہیں ہے کہ انگریز اسکالر سادی کی ترجمہ کی ہوئی حکایتوں کو استعمال کرتے تھے ان دیئر ڈیوائن بکس، اپنی ڈیوائن کتابوں میں۔ ڈیوائن کا مطلب یہاں پہ مقدس کتاب یا مذہبی کتابیں۔ اگر مذہبی ہم اس میں اس کو بالکل ہم اس کے ورڈ کے مطابق دیکھیں تو اس کا مطلب الہامی کتاب ہوگی، تو الہامی کتاب میں کمی بیشی نہیں کی جا سکتی، اس لیے یہاں پر مراد مقدس کتاب یا مذہبی کتاب۔ سادی کی ترجمہ کی ہوئی حکایتوں کو اپنی مقدس کتابوں میں استعمال کرتے رہے ٹل اٹ واز ڈسکورڈ، حتیٰ کہ ڈسکورڈ ہوا ہے، پتہ چلا، ٹو بی این انگلش ٹرانسلیشن آف لیٹن ورژن، کہ یہ لاطینی ترجمے کا انگریزی ترجمہ ہے، آف پرشین اوریجن، جس کا اوریجن ماخذ پرشین ہے، فارسی ہے، ٹھیک ہے، یعنی فارسی سے لاطینی میں ترجمہ ہوا اور لاطینی سے انگریزی میں ترجمہ ہوا، اور وہ انگریزی ترجمے کو انگریز اسکالر اپنی مقدس کتابوں میں استعمال کرتے رہے۔ دوبارہ سے سمجھیں اس جملے کو، اٹ از انٹرسٹنگ ٹو نوٹ، اور یہ بات دلچسپی سے خالی نہیں، دیٹ انگلش اسکالرز یوزڈ سادیز ٹرانسلیٹڈ پیرابلز، کہ انگریز عالموں نے سادی کی ترجمہ کی ہوئی حکایتوں کو استعمال کیا ان دیئر ڈیوائن بکس، اپنی مقدس کتابوں میں، ٹل اٹ واز ڈسکورڈ ٹو بی این انگلش ٹرانسلیشن، حتیٰ کہ پتہ چلا کہ یہ ایک انگریزی ترجمہ ہے، آف اے لیٹن ورژن، لاطینی ترجمے کا، آف پرشین اوریجن، جس کا اوریجن پرشین ہے، جس کا اصل پرشین ہے۔ ٹھیک ہے، دوبارہ یہ ایک دفعہ دیکھ لیں، اٹ از انٹرسٹنگ ٹو نوٹ، یہ بات دلچسپی سے خالی نہیں، دیٹ انگلش اسکالر یوزڈ سادیز ٹرانسلیٹڈ پیرابلز، کے انگریز اسکالرز نے سادی کی ترجمہ کی ہوئی حکایتوں کو استعمال کیا ان دیئر ڈیوائن بکس، اپنی مذہبی کتابوں میں یا اپنی مقدس کتابوں میں، ٹل اٹ واز ڈسکورڈ ٹو بی این انگلش ٹرانسلیشن آف اے لیٹن ورژن آف پرشین اوریجن، حتیٰ کہ پتہ چلا کہ یہ لاطینی ترجمے کا انگریزی ترجمہ ہے جس کا ماخذ یعنی جس کا اصل فارسی ہے۔ ایڈون آرنلڈ، اب یہ ایک اور اسکالر ہے، ایڈون آرنلڈ نے ہیز ایپٹلی ڈسکرائبڈ، ایپٹلی بہت مناسب انداز میں، رائٹلی ڈسکرائبڈ بیان کیا ہے گلستان کو ان کلنری، کلنری کا مطلب ہوتا ہے خانہ داری کی، ریلیٹڈ ٹو کچن ٹرمز، اصطلاحات۔ ایڈون آرنلڈ نے گلستان کو بڑے ہی درست طور پر خانہ داری کی اصطلاحات میں بیان کیا، ایز این انٹلیکچوئل پلاو، اس نے کہا یہ ایک دانشور پلاؤ ہے، انٹلیکچوئل کا مطلب ہوتا ہے دانشور، انٹلیکچوئل کا مطلب دانشور، انٹیلیجنٹ، اسکالر، پلاو کا مطلب پلاؤ، جو چاولوں کا ہم پلاؤ بناتے ہیں،
تو اس نے چونکہ اس کو خانہ داری کی اصطلاحات میں بیان کیا تو اس نے کہا کہ یہ ایک دانشور پلاؤ ہے، آ لٹریری کری، ایک ادبی سالن، لٹریری کا مطلب ادبی، کری کا مطلب سالن، ایک کباب اور ورسٹائل جینیس، ورسٹائل کا مطلب ہوتا ہے ہمہ جہت، ہمہ گیر، آل راؤنڈر جس کو ہم کہتے ہیں، ملٹائی ٹیلنٹڈ، ٹھیک ہے، ملٹائی ٹیلنٹڈ، جینیس، ہمہ جہت ذہین کا کباب ہے، دا ریڈرز آر شیور ٹو انجوائے، ریڈرز پڑھنے والے یعنی قارئین یقیناً ٹو انجوائے لطف اٹھائیں گے، دیز پیرابلز ان حکایتوں سے، ایز فوڈ فار تھاٹ سوچ کی غذا کے طور پر، اور قارئین یقیناً ان حکایتوں سے سوچ کی غذا کے طور پر لطف اندوز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کل انشاءاللہ بیٹا آگے پڑھیں گے، آج چونکہ تھوڑا مشکل تھا اس لیے ایک ہی پیراگراف پڑھا، کوئی بات ہو تو ضرور پوچھیے گا، اللہ حافظ۔